جی ٹیب کی لاٹ ہے، ٹھیک ہے، اس میں 12 GB میموری ہے، 1 GB ریم ہے، 10 inches کی اسکرین ہے، اور یہ بیکن ہاؤس کے جو ہے انٹل کی کمپنی ہے، اور بیکن ہاؤس اسکول کی یہ لاٹ ہے۔ یہ بچوں کے لیے کہہ لیں کہ بیسٹ ہے، وہ بچے جو موبائل وغیرہ یوز کرتے ہیں ان کے لیے۔ اس میں یہ ساری بکس ایپس ہیں، اور یہ آپ اس میں بچوں کو دیں گے، کہہ لیں کہ پرائمری تک کے بچے جو ہیں وہ ایزی اس پہ اپنی گیمنگ یا جو بھی کہہ لیں اسٹڈی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس بلک کوانٹٹی میں اویلیبل ہیں۔